خواجہ طریف گلشن المعروف تیفی بٹ کی اہلیہ کی کل خانی گزشتہ روز ان کی رہائش گاہ پر منعقد ہوئی. مرحومہ کی مغفرت کے لیے قرآن خانی اور انجم محمود بٹ، شاہ رخ بٹ، خالد بٹ، ملک احسان، حاجی حنیف، خواجہ ندیم سعید وئی، گوگی بٹ، خواجہ اظہر گلشن، محمد علی میاں، خالد محمود، شیخ چنا، ارسلان بلوچ، ملک طاہر، ایس ایچ او پرانی انارکلی، سمیر بٹ، شیخ عثمان، شیخ سلمان، شیخ اختر، ملک زمان نصیب، ہمایوں میر، میاں ثاقب، میاں کاشف، میاں ذوالفقار، میاں سعید رشید، حاجی منیر چودھری، خواجہ عامر، تنویر عالم، ظفر شاہ، اظہر اوان، بابر محمود، شاہد نذیر، چودھری فیاض، حاجی اشفاق، مرزا یونس بیگ، ارجمند مقصود، عمر جوید بٹ، حسن بادشاہ، رضا بٹ، حاجی نعیم، حافظ نوید، وقار احمد میاں، چودھری صدیق گجر، انصر ظہور بٹ، گلہ بٹ، شیخ آسن، آغا ذوالفقار، لالا یاسر کے علاوہ سیاسی و سماجی شخصیات کے علاوہ لاہور بھر کی تاجر برادری نے خواجہ طریف گلشن المعروف تیفی بٹ، گوگی بٹ، جوید بٹ، خواجہ تعظیم بٹ کو اظہار افسوس کرتے رہے. آخر میں مرحومہ کے لیے دعائے مغفرت کی گئی. کرم مانگتا ہوں. مختلف اقسام کے پھل اور کھانے کے لیے وسیع اہتمام کیا گیا. میں تو پر چیتن کا غلام ہوں، میں تو قلبی ان کا غلام تھا، میں تو اب بھی ان کا غلام ہوں، میں تو پر چیتن کا غلام ہوں. میں فقیر خیر الانام ہوں، میں گدائے خیر الانام ہوں، میں تو پر چیتن کا غلام چیتن کا غلام ہوں. مجھے عشق ہے تو خدا، مجھے عشق ہے تو رسول سے، مجھے عشق ہے تو علی سے ہے، مجھے عشق ہے تو حسن سے ہے،
مجھے عشق ہے تو حسین سے، مجھے عشق ہے تو عباس سے، یہ قدم ہے سارا بطول کا میرے منہ سے آئے مہک صدا، جو میں نام لوں تیرا جھوم کے میں تو پنجتن کا غلام ہوں، میں تو پنجتن کا غلام ہوں۔ کیمرہ مین عبداللہ سلطانی کے ہمراہ حاجی محمد سعید، نظام ٹی وی، لاہور۔